अस्सलाम वालेकुम दोस्तों नए आर्मी चीफ के लगने के बाद अब वो स्टोरियां सामने आ रही हैं जो हमने इससे पहले बहुत कम सुनी है या बिल्कुल भी नहीं सुनी है। अब हर गुजरते दिन के साथ मुख्तलिफ लोग अपने प्रोग्रामों में वो इंकशाफात कर रहे हैं जो कम अज कम मुझे नहीं लगता था कि अगले आने वाले 2-4 साल में हमें सुनने को मिलते, लेकिन क्योंकि वक्त इतनी तेजी से तब्दील हो गया है, लोगों के दिलों से जो डर खौफ है वो इतनी तेजी से खत्म हो रहा है कि जो चीजें सालों बाद पता लगता थी वो अब आपको दिनों में ही पता लगनी शुरू हो गई हैं। 2-3 कल बड़े अहम प्रोग्राम हुए। कल रात को हमने कामरान शाहिद साहब के हवाले से आपको बताया कि उन्होंने क्या कहा था, कैसे नवाज शरीफ ने ये प्रेशर नहीं लिया और कौन कौन आसिम मुनीर को लगने नहीं देता था और क्या क्या उसमें पॉइंट थे। तो आज हम आपको फैसल वाडा साहब की पहले तो एक गुफ्तगू सुनाते हैं। ये थोड़ी सी लेंथी गुफ्तगू है, अगर ये आप पूरी गुफ्तगू सुन लेंगे तो फिर इस पे हम लोग अपना इस पे बात भी करेंगे, लेकिन पहले मैं चाहूंगा कि आप ये गुफ्तगू सुन लें। बहुत मैं जानता हूँ नदीम मलिक साहब, क्योंकि वो DGMI भी थे, DGISI भी थे मेरी हुकूमत के टाइम पे, और एक नॉट ओनली के हाफिज कुरान है बल्कि बड़े नेकनी और ईमानदार आदमी हैं। और उनकी ईमानदारी के काम करने पर हमारी हुकूमत में उनको हटाया गया था क्योंकि उन्होंने एक नेक नियति से ईमानदारी से काम किया था। एग्जैक्टली क्या हुआ था वो तो मुनासिब नहीं है नदीम साहब मेरा बोलना, लेकिन एक नॉन तो वही है ना कि वो एक बैरिया की ट्रांजैक्शन थी टुवर्ड्स फरा जिसको उन्होंने उसके अलावा भी चीजें थी। लेकिन मैं आपको ये बता सकता हूँ कि चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ आसिम मुनीर साहब ने ईमानदारी से, दयानतदारी से, नेक नियति से वो काम किया था हमारी हुकूमत के अंदर। लेकिन वही जो साजिशी थे, जो सांप थे, जो खास थे, उन्होंने फील्डिंग लगाई हुई थी उनके पीछे। और उनको वैसे तो दुनियावी तौर पे सब ने मिलकर इंसानी तौर पे तो सफ़र हस्ती से उनका नाम ही मिटा दिया था, लेकिन अल्लाह ताला ने जैसे कहा है कि मैं सब कुछ हूँ, अल्लाह मियाँ सब कुछ हैं, तो ये डिवाइन हेल्प है। वरना दुनियावी तौर पे तो लोगों ने कोशिश की थी कि शायद इस समरी में उनका नाम भी ना आए। तो मैन प्रपोजेस गॉड डिस्पोजेस। इंसान बहुत कुछ समझता है, चाहता है ताकत और उसके नशे के अंदर, लेकिन होता वो ये जो अल्लाह ताला करना चाहता है। तो अल्लाह ताला ने करके दिखाया है और बहुत जबरदस्त अपॉइंटमेंट। आई एम श्योर बाकी भी सारे अच्छे होंगे, लेकिन एक तो मेरिट बड़ा अच्छा सेट हुआ है कि फर्स्ट 2 सीनियर्स जो हैं उनको लगा दिया गया। आई एम श्योर थर्ड भी बहुत अच्छे होंगे, फोर्थ भी बहुत अच्छे होंगे और 6th भी बहुत अच्छे होंगे। इमरान चोर डाकू और बकौड़ा कहते हैं लंदन में छुप के बैठा हुआ है। जिस बंदे ने पलड़े में सबसे ज्यादा वजन डाला है वो नवाज शरीफ था, उसके साथ उसका साथी सागडार था। मैं मिलिट्री के अंदर से भी एक आध बंदे का नाम कर सकता हूँ, लेकिन मेरे ख्याल में शायद मुनासिब ना हो कि मैं आइडेंटिफाई करूँ। लेकिन वहाँ क्लैरिटी थी पहले दिन से कि हमने आर्मी चीफ के लिए सीनियर मोस्ट को जाना, और वो आसिम मुनीर की तरफ बड़ा क्लियर टिल्ट नजर आता था मुझे। आपने अभी कहा कि समरी से नाम निकलवाने की भी कोशिश की, वो किसने कोशिश की? देखिए मैं तो आपको बाय एंड लार्ज बता रहा हूँ बातें। मेरे हिसाब से तो मैं उस वक्त भी बड़ा क्लियर था, और शायद उनको याद भी हो कि PM हाउस में मैंने उनसे कहा था कि फील्डिंग तो लग गई है, लेकिन उन्होंने मुझे जवाब में कहा था कि मैंने उनको रोका भी था इस काम से। तो उन्होंने मुझे कहा कि तुम मुझे ये समझा रहे हो कि मैं अपने बॉस, अपने वजीर आजम, अपने मुल्क के साथ बेईमानी करूं? मैंने कहा ठीक है जी। जब वो DGISI थे उन्होंने इमरान खान को जब बात बताई उसके हवाले से आप बात बता रहे हैं। ठीक है सर। तो जब हो गई फील्डिंग में वो कैच आउट हो गए तो मैंने उनसे कहा, मैंने आपको समझाया था, तो उन्होंने मुझे कहा कि अल्लाह पे छोड़ दो, बस ये एग्जैक्ट इशू क्या था थोड़ा सा अंडरस्टैंड करना। मेरे साथ देखिए, मेरे ख्याल से मुनासिब मेरे लिए ये कहना जरूरी है, बहुत ये अमानत भी है कि जनरल आसिम मुनीर ने एक ईमानदारी, नेक नियति, अल्लाह को हाजिर नाज़र जान के एक जबरदस्त काम, एक जबरदस्त चीज की थी, और हमेशा उनका करियर ऐसे ही रहा है, स्पॉटलेस रहा है। कोई करप्ट प्रैक्टिस थी उसको रोकने की कोशिश की थी? मेरे ख्याल से अगर फील्डिंग नहीं लगी होती और इतने सारे साजिशी दिमाग नहीं काम कर रहे होते तो खान साहब उसको और ऐसे इंसान की कदर करते और ऐसे इंसान को सर पे बिठाते। लेकिन मैं खान साहब को फिर मार्जिन दूंगा कि उतनी साजिशों के दौरान कोई आम आदमी नहीं अकेला डिसीजन ले सकता जिस हिसाब की साजिशें होती। इमरान ने क्यों फैसला लिया कि उनको हटा दें? ये फैसला तो उस वक्त इमरान ने लिया ना सर। बतौर वजीर आजम बिल्कुल उन्होंने लिया, लेकिन उनसे फिर मैं कहूंगा, फिर आप कहेंगे कि वो हर चीज से तुम कहते हो उससे करवा लेते, लेकिन सर इंसानी तौर पे बड़ा
मुश्किल होता है इतनी सॉलिड साजिश के बीच में कोई राइट डिसीजन हो जाए। और मेरा ख्याल है कि उस टाइम आज आपकी जमात से और कौन कौन था उनको ग्रीट करने के लिए, और वहाँ फंक्शन में मौजूद कौन कौन था? खटक साहब थे, परवेज खटक साहब थे, असद। जी दोस्तों, आपने ये गुफ्तगू सुनी है। अब इसमें बहुत सारी चीजें ऐसी हैं जो फैसल वाडा साहब बता रहे हैं कि ये सब कुछ कैसे हुआ। वो कहते हैं कि जी उनकी जनरल साहब से खुद मुलाकात हुई, जिसमें उन्होंने जनरल साहब को बताया कि ये चीजें हैं, आप इनको मतलब जब वो डीजीएस आए थे तो आप मेहरबानी करें, इसमें कुछ चीजें हो रही हैं। तो उन्होंने कहा था कि जनाब ये कैसे हो सकता है कि मैं अपने वज़ीर-ए-आज़म के साथ बेईमानी करूं, तो मैं जो ठीक है वही करूंगा और जो गलत है वो नहीं करूंगा, मुझे इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। तो कहा कि जनाब फील्डिंग शील्डिंग लग चुकी है, तो उन्होंने कहा जनाब कि अपना कोई बात नहीं, फिर क्या हुआ है। और जब वो फिर उनसे फिर ओहदा ले लिया गया तो उन्होंने कहा जी, तो उन्होंने कहा कोई बात नहीं, अल्लाह पे छोड़ देते हैं। तो ये वो अल्लाह पे छोड़ने वाली सारी बातें हैं यार सब ने अल्लाह पे छोड़ी है यार, अल्लाह जो है वो सबको धड़ाधड़ जो है वो इंसाफ फराहम कर रहे हैं। उन्होंने क्या कहा, जनरल आसिम मुनीर हमारी हुकूमत में डीजीएसआई के ओहदे पर नाजायज तरीके से हटाया गया, क्योंकि उन्होंने ईमानदारी और नेक नीति से काम किया, लेकिन हमारी हुकूमत ने इनके पीछे फील्डिंग लगाई हुई थी और पूरी कोशिश की कि किसी भी तरह से समरी में जनरल आसिम मुनीर का नाम ना आए। ये फैसल वाडा साहब ने कहा, आपने सुना कि वो हुकूमत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की ये चाहती थी कि पहले वाला नाम ना आए और बाकी इसमें जो चीजें हैं वो हो जाएं, लेकिन किसी भी सूरत में पहले वाला जो नाम है, जिसे आसिम मुनीर साहब का नाम आ रहा था बाजवा साहब के जाने के बाद, वो ना आए। कोई इस बात से कैसे इनकार कर सकता है कि जनरल आसिम मुनीर को इमरान खान पसंद नहीं करता था, उन्हें डीजीएसआई के ओहदे से इमरान खान ने खुद हटाया था। और जब उनसे ये कहा गया कि अपना ये क्यों हटाया गया था और क्या थी वजूहात, तो वो इसमें फिर वो जो हीरो वाली और फराह गोगी साहब का नाम और ये वो, तो फैसल वाडा साहब इस पे तो थोड़ा सा मतलब आए बाएं शाएं कर गए, क्योंकि फैसल वाडा साहब जो हैं वो इसमें इमरान खान साहब को क्लियर रखते हैं और जो सांप और न्योले हैं उन पर डालने की कोशिश करते हैं। सांप वो है जो इमरान खान साहब के बड़े कार खास हैं, साथ उनसे सब कुछ करवाते हैं, तो उन पे वो डालने की कोशिश करते हैं, लेकिन वो एंड ऑफ डे पे, क्योंकि जाहिर है प्राइम मिनिस्टर इमरान खान थे तो हटाने का फैसला उन्होंने किया था। वो दो तीन रीजन हैं, वो आपको हम बता चुके हैं, ईरान वाली है, सियासतदानों को वैसे भेड़ बकरियों की तरह हांग कर ना लाना इमरान खान साहब के दरबार खास में, और वो जो बीबी साहिबा का, उनकी मोहतरमा का कोई जेवर शेवर वाला मामला, तो वो चीजें थी जो उनको पसंद नहीं थी। और फिर वक्त का हाकम हो और ऊपर से इमरान खान हो जो एक डिक्टेटर वाली सोच रखता हो, और उसको उसकी बात आप ना माने तो फिर आप डीजीआईएसआई कैसे रह सकते हैं। अब तो इमरान खान इन दिनों का दस्ते रास्त, कार खास और कबीना का रुकन फैसल वाडा इंकशाफात कर रहा है कि इनके डीजीएस आई को ओहदे से हटाया गया क्योंकि उन्होंने इमरान खान की फैमिली की करप्शन पकड़ी थी। पहले ये हम कह रहे थे, जो हमारे पास इतलात थी, लेकिन अब ये जो कह रहे हैं वो हैं जनाब अगर देखा जाए तो बड़े ही कार खास जिनका नाम जो है वो फैसल वाडा है, और वो सुबह शाम जो है वो कह रहे हैं इमरान खान ने अपने कोच के साथ मिलकर आसिम मुनीर का रास्ता रोकने की पूरी कोशिश की। नाकामी की सूरत में कोच भी नौकरी से हाथ धो बैठा। जी, इसमें कोई शक नहीं है कि कोच जो हैं वो भी अपने बनाए हुए हजारों किलोमीटर या हजारों क्या उसे कहते हैं जी, एकड़ जमीन पर जाके अब आराम से अपने फार्म हाउस में एंजॉय करेंगे। और हो सकता है कि पीछे बैठकर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, कल हमारे प्रोग्राम में बड़ा किसी ने बहुत बड़ा इंकशाफ किया कि वो इससे भी बड़े ओहदे पर आ रहे हैं, वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में आकर बाकायदा सियासत करेगा। मेरा नहीं ख्याल जाती तौर पे कि मैं उनसे डिसएग्री प्रोग्राम में भी कर रहा था, अभी भी कर रहा हूँ कि जो कोच साहब है वो आएंगे और आकर इमरान खान साहब को लीड करेंगे। ये पार्टी इमरान खान साहब की जाया नहीं की जाएगी, क्योंकि एक नेचुरल वोट तो बना है। अब इसको इस्तेमाल कैसे करना है एस्टेब्लिशमेंट ने, या वोट पुरानी एस्टेब्लिशमेंट में या नई एस्टेब्लिशमेंट में, वो अलग बात है, लेकिन ये एक वोट तो बन गया है। अब इमरान खान के का जो वोट है वो इस्तेमाल तो होगा। अब जनरल आसिम मुनीर के करीब आने की कोशिश कर रहे हैं, जाने वाले बाजवा को गालियां निकाल रहे हैं, हाँ ये ठीक है, इसमें कोई शक नहीं है। इमरान खान साहब ने हर हरबा इस्तेमाल किया, दबाव डालने के लिए लॉन्ग मार्च तक किया, इस्लामाबाद और रावलपिंडी पर हमले तक का करने की धमकियां दी कि आसिम मुनीर को बनने नहीं देना, लेकिन आसिम मुनीर साहब बन गए। जनरल आसिम मुनीर के लिए नसीहत यह है कि जो जनरल बाजवा का हाल कर रहे हैं, आइंदा कोई भी जनरल इनकी सपोर्ट ना करे। साबर शाकर से लेकर
صدیق جان سے لے کر اور دوسرے جتنے ٹویٹر پر بیٹھے ہوئے ہیں، اگر آپ ان کی ٹویٹیں دیکھیں تو جب جنرل باجوہ صاحب آئے تھے تو انہوں نے جو ڈاکٹرائن باجوہ ڈاکٹرائن تھی، سب سے زیادہ پروموٹ کرنے والے کون تھے؟ اے آر پی میں بیٹھے ہوئے وہ اینکر جو کچھ اس دنیا میں نہیں رہے اور کچھ اس دنیا میں تو ہیں لیکن پاکستان میں نہیں ہیں، انہوں نے جس طرح باجوہ ڈاکٹرائن ہمارے سامنے پیش کی تھی، میرے خیال میں اس کی کوئی مثال نہیں ملتی۔ اگر آپ 4 سال پرانے ٹی وی ٹاک شو جا کے دیکھیں تو آپ کو لگے گا پتا کہ یہ جو باجوہ ڈاکٹرائن ہے، یہی کامیاب ترین کلیہ ہے پاکستان کو مشکلات سے نکالنے کا، لیکن آگے جا کے جو ہوا وہ آپ سب کے سامنے ہے۔ تو میرے خیال میں اس کو کسی بھی طرح سے اگنور نہیں کرنا چاہیے جنرل صاحب کو۔ پیور ان کا جو مقصد ہے اپنے ادارے کی عزت بحال کریں اور ملک کے جو سیاسی معاملات ہیں ان سے دور رہیں، تو میرے خیال میں یہ سب سے بہتر ہوگا۔ لیکن کیونکہ پہلے 2-4 مہینے تو بندہ کاربند رہتا ہے، لیکن یہ جو ایسے لوگ ہیں یہ اپنے جال میں پھنسا لیتے ہیں۔ اچھا جی، دوسری طرف کل کمان کی تبدیلی کی تقریب میں میجر جنرل فیصل سے پی ٹی آئی کے وہ لوگ جھک جھک کر مال رہے تھے، سلام کر رہے تھے، نمبر مانگ رہے تھے، جو دھمکیاں دیتے، جو ان پر الزام لگاتے تھے، اور یہ بھی فیصل واڈا نے آنکھوں دیکھا حال بیان کیا۔ پی ٹی آئی کے لوگ اور صحافی ان سے ملاقات کے لیے وقت مانگ رہے تھے، نمبر مانگ رہے تھے، یوں لگ رہا تھا چیف ہی میجر جنرل فیصل یہ کل یہ ٹوٹل اوقات ہے پی ٹی آئی کے لوگوں کی، جو ٹی وی ٹاک شو میں بیٹھ کر گالیاں نکالتے ہیں، اور دوسری طرف جب ان کو موقع ملا تو وہ جس کو عمران خان صاحب ڈرٹی ہیری کہتے ہیں، ان کے ساتھ سیلفیاں، تصویریں، نمبر، وقت اور پتہ نہیں کیا کیا پیار محبت کے پیچے بڑھائے جا رہے تھے، یہ کیا جا رہا تھا۔ لیکن اور ایک طرف وہ کہہ رہے تھے کہ نہیں جی، مطلب کہ ہم عمران خان سے ہمارے جنوں کہہ رہے ہیں کہ اس ملک کو نقصان پہنچانے والے اور حکومت کو اور سارا کچھ کرنے والے فیصل نصیر صاحب ہیں، اور وہاں پر فیصل نصیر کے ساتھ پپیاں اور جفیاں پائی جا رہی تھی۔ بس یہی ٹوٹل اوقات ہے میرے خیال میں۔ یہ باقی تو آپ نے سارا سن ہی لیا ہے، فیصل واڈا صاحب کی زبانی بھی سن لیا اور ہم نے بھی آپ کو بتا دیا۔ پنجاب میں گیم بہت تیز ہو چکی ہے۔ کمان کی تبدیلی کے دوران رانا ثناءاللہ نے پرویز علی کو گھیر لیا اور اوقات یاد کرائی کہ چودھری صاحب وزاداری ختم ہو گئی ہے۔ رانا صاحب نے کہا کہ چودھری دھوکہ دیتے ہیں، چودھری پروین کا وزاداری آج بھی قائم ہے۔ یہ آپس میں ان کا مکالمہ ہوا کہ انہوں نے کہا جی رانا ثناءاللہ صاحب نے کہ چودھری صاحب تہاڈی یہ وزاداری نا مکمکا گئی چودھریاں دی، ہن تسی مطلب کہ اینو نا کوئی ایڈا وزاداری اور یہ وہ اس پہ آپ اتنے بیانات، اور انہوں نے کہا نہیں چودھریاں دی وزاداری حالی بھی ہے رانا صاحب نہیں مکی۔ رانا صاحب نے پرویز علی سے پوچھا کہ اسمبلی کا کیا کرنا ہے؟ پرویز علی نے بڑا معنی خیز جواب دیا، اسمبلی اللہ کے حوالے ہے، یعنی کچھ نہ کچھ چودھری کے دماغ میں بھی ہے۔ کل چودھری پرویز علی رانا ثناءاللہ سے جان ہی چھڑانا نظر آ رہا تھا، کیونکہ اسے ڈر تھا کسی پی ٹی آئی نے دیکھ لیا تو بہت گالیاں پڑنے والی ہیں۔ اب دیکھیں وزیر اعلیٰ پنجاب ہے اور اس سے کہا جائے کہ چودھری صاحب اسمبلیاں کا کی کرنا، رانا ثناءاللہ صاحب پوچھ رہے ہیں وہ کرنے کا اللہ ہی کرے گا، مطلب اس کو بھی اس بات کا پتہ ہے کہ جس نے اللہ پہ چھوڑ دیا نا، میں نے ابھی کہا تھا نا کہ یہ جتنے بڑے کیسز ہیں سارے اللہ پر چھوڑے جا رہے ہیں، تو یہاں پر پنجاب اسمبلی کا کیس بھی اللہ پر چھوڑا جا رہا ہے۔ تحریک عدم اعتماد کے لیے بھی نمبر گیم پوری ہے، اور زرداری صاحب کیونکہ پاکستان وہاں بیٹھے ہوئے ہیں تو اس لیے میرا خیال ہے کہ زرداری صاحب جو ہیں وہ اس کو چھوڑنے والے نہیں ہیں۔ اب ان کا جو مشن ہے وہ مکمل ہونے والا ہے، اور مشن مکمل جیسے ہی ہوگا پنجاب میں ایک دفعہ پھر پی ڈی ایم کے جو قیادت ہے وہ اپنا وزیر اعلیٰ لے کے آئے گی۔ اور میرے خیال میں یہ ضروری اس لیے بھی ہے کہ جتنے بڑے فیصلے ہیں، دیکھیں ایک ابھی بھی اگر دیکھا جائے تو عمران خان صاحب کی کے پی کے پہ اور دو جو ریاستیں ہیں ہماری، کشمیر اور گلگت بلتستان اور پنجاب کے چاروں علاقے ملا کے پاکستان کا 70-75% حصہ بنتا ہے۔ اگر عمران خان صاحب میں تھوڑی سی بھی عقل ہو تو وہ ساری توجہ پنجاب، کے پی کے اور اپنی 2 ریاستوں پر دے جہاں ان کی حکومت ہے، وہاں پر انقلاب لے آئیں، لوگوں میں ثابت کر دیں۔ اگلے الیکشن سے پہلے لوگ جو ہے وہ ڈھونڈتے پھرے کہ عمران خان کی پارٹی کا ووٹ دینے کے لیے جانا کہاں ہے، اگر وہ کچھ کر سکتے ہوں اس سے بڑا موقع۔ لیکن وہ کیونکہ سمجھتے یہ ہے کہ وہ وزیر اعظم نہیں ہے، تو اس کے علاوہ اگر ان کی پورے پاکستان میں بھی حکومت ہو تو وہ میری حکومت نہیں ہے، وہ میں کیونکہ میں اس میں وزیر اعظم نہیں ہوں۔ تو یہ ایک بہت جو ہے وہ اپنا عمران خان کے دماغ کا علاج تو ڈیفینیٹ حکیم لقمان کے پاس بھی نہیں ہوگا، اور میں اور آپ کیا کر سکتے ہیں۔ لیکن پنجاب میں حکومت جو ہے وہ اتنی تیزی سے بدل رہی ہے اور اتنی تیزی سے عمران خان صاحب کے ہاتھوں سے گیم نکلتی جا رہی ہے۔ اور میں آپ کو یہ بتاؤں کہ جس دن عمران خان کی حکومت پنجاب سے ختم ہوگی، چودھری پرویز الہی کی جو اہمیت ہے عمران خان کی نظروں میں وہ ٹکے کی نہیں رہے گی، اور وہ آپ یہ دیکھیں گے کہ یہی عمران خان پرویز الہی کو گالیاں نکالے گا، اور یہی چودھری برادران جو ہیں نکا وڈا چودھری، اب چودھری شجاعت اور چودھری پرویز الہی نکا وڈا نہیں ہے، اب مونس الہی اور پرویز الہی نکے وڈے چودھری ہیں۔
تو یہی چودھری جو نکا وڈا چودھری آپس میں ایک دوسرے کو گالیاں نکالتے ہوئے آپ کو نظر آئیں گے. یہ بالکل گارنٹی والی ہے. اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ چودھری برادران جو ہیں وہ سب سے پہلے صف میں کھڑے ہو کر بعد جماعت عمران خان کو گالیاں نکالیں گے. اور عمران خان کے بارے میں تو کچھ کہنے کی ضرورت نہیں ہے کہ عمران خان اس کا سوشل میڈیا کیا کریں گے، اور وہ تو میرے خیال میں آپ لوگوں کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے. دوستو اپنا خیال رکھیں، اجازت دیں، انشاءاللہ تعالیٰ پھر بات ہوگی انشاءاللہ تعالیٰ دوسرے بھی لوگ میں. لیکن اللہ تعالیٰ کی ذات مہربانی کرے، کرم کرے. اگر اسٹیبلشمنٹ نے اس ملک کی سیاست سے علیحدہ ہونے کا اعلان کر دیا ہے، اور اگر وہ پریکٹیکلی ایسا کرتے ہیں تو اگلے 2-4 مہینے میں ہمیں نظر آ جائے گا. اور آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ اگر ایسا ہو گیا تو اگلے 2-4 مہینے میں آپ کی اکانومی بھی بہتر ہوتی ہوئی نظر آ جائے گی. دیکھیں، جب اس ملک میں سیاسی استحکام آئے گا، اکانومی خود بہت ٹھیک ہونا شروع ہو جائے گی. یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ آپ کے ملک میں سیاسی استحکام ہو اور باہر سے انویسٹر نہ آئے، آپ کے پاس باہر کی دنیا سے چیزیں بنانے کا آرڈر نہ آئے. اور سب سے بڑی بات سی پیک پر کام شروع ہو جائے گا. اور سی پیک پر اگر کام شروع ہو گیا، میں کل اپنے پروگرام میں بھی ایک بات بتا رہا تھا کہ جس چیز کے لیے کال کریں، یہاں پہ میں نے ایک بزنس کے لیے وہ جو آپ کی پن ہوتی ہے کہ لوگ آ کے آپ کے پاس بینک سے پیڈ کرتے ہیں، اپنا کارڈ چلاتے ہیں، 3 مہینے کا مجھے ٹائم دے دیا. حالانکہ وہ 10 دن میں آ کے لگا جاتے تھے، 8-10 دن میں. کچھ بینک وغیرہ چیک کرتے تھے، ہسٹری چیک کرتے تھے، سارا ریکارڈ چیک کرتے تھے، نئے بزنس کے یہ وہ آگے پیچھے، اور 10 دن میں آ کے وہ مشین لگا جاتے تھے. 3 مہینے کا ٹائم دیا. وجہ کیا ہے کہ وہ جو ایک جس مشین میں اپنا کارڈ یوز کرتے ہیں، وہ پیچھے سے مینوفیکچر ہونے میں پرابلم ہے. کیونکہ ایک تو یہ جو ہوا ہے سارا کرونا والا مسئلہ ہوا ہے، لیبر کا مسئلہ ہوا ہے، تو 80% چیزیں چائنا سے بن کے آ رہی ہیں. اور اب چائنا نے جو 80% چیزیں ہیں، وہ تقریباً کو 30% چیزیں پاکستان میں شفٹ کر دینی تھی. اب تک ہو جانی تھی، کیونکہ روڈ نہیں ہے سی پیک. یہ لوگوں کے جو ذہن میں ہے نا کہ روڈ نہیں ہے سی پیک. سی پیک جو ہے نا، یہ اس کے ہر 100-150 کلومیٹر کے بعد جو ایک بہت بڑا انڈسٹریل زون بننا تھا نا، وہ تھا ہب، وہ تھی اکانومی. وہاں سے نکلنی تھی دنیا کی ہر وہ چیز بن کر جو پوری دنیا میں ڈیمانڈ ہونی تھی، جس کے لیے لیبر پاکستانی ہونی تھی، جس کے لیے بجلی پاکستانی چلنی تھی، جس کے لیے سیمنٹ پاکستانی ہونا تھا، جس کے لیے سریا پاکستانی ہونا تھا. اور جو وہاں سے بن کر پوری دنیا میں گوادر سے جانی تھی، تو وہ رستے، وہ فیکٹریاں، وہ گوادر، وہ پورٹ، ہر جگہ سے پیسے ہی پیسے اس ملک میں آنے تھے. بدقسمتی تھی، اس کو روک دیا گیا تھا. لیکن نئی حکومت کہ چائنا کے ساتھ تعلقات اور چائنا کا شریف برادران پر جو بھروسہ ہے، مجھے لگتا یہ ہے کہ بہت جلد دوبارہ سی پیکر یہ 1 سال کے اندر اندر بہت ساری چیزیں واضح ہو جائیں گی. دیکھیں، جو عمران خان صاحب اور پرانی اسٹیبلشمنٹ کا ٹارگٹ تھا وہ سی پیک تھا. نواز شریف کو نکالنا اور سی پیک کو بند کرنا ایک بہت بڑا ٹارگٹ تھا. اس کے پیچھے کون سے عوامل ہیں وہ آپ کو بھی پتا ہے، مجھے بھی پتا ہے. اس پہ اب لمبی بحث میں جانا ایک عجیب ہو جائے گا. لیکن سی پیک جو ہے دوبارہ پھر شروع ہوگا، اور سی پیک شروع ہوتے ہی پاکستان کی اکانومی ایک دفعہ پھر کہیں سے کہیں پہنچ جائے گی. ٹائم تھوڑا ہے اس حکومت کے پاس، بہت زیادہ ٹائم نہیں ہے. اور اگر یہ حکومت 5 سال کے لیے آئی ہوتی تو پھر اور اگر اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ جس طرح عمران خان کے ساتھ کھڑی ہوگی تھی، اس طرح کسی کے ساتھ کھڑی نہ ہوتی، نیوٹرل ہو جاتی. کام میاں برادران جو ہے، شریف برادران، وہ کر کے دکھا دیتے. ان کو فوج کی جو ضرورت ہے وہ صرف اور صرف اس کام کے لیے ضرورت ہے جس کام کے لیے فوج بنی ہے. اس کے علاوہ فوج سے کوئی سپورٹ نہیں ہے. میاں برادران کو چاہیے، کام وہ کرنا جانتے ہیں. اور میں امید کرتا ہوں کہ یہ 6 مہینے سال کی کارکردگی پر دوبارہ عوام کھل کر ووٹ دیں گے. 5 سال بعد حکومت، جب اگلے 5 سال کے لیے پاکستان مسلم لیگ نون کی حکومت آئے گی، اس میں مریم صاحبہ بھی ہوں گی، قائد محترم میاں محمد نواز صاحب جو ہے وہ پاکستان میں ہوں گے. اور جو بھی اس حکومت کو ایز ا لیڈ کر رہا ہوگا، جس کے نام کا کورا بھی قائد محترم میاں محمد نواز صاحب نکالیں گے، وہ خود آئیں، اپنی بیٹی کو لائیں، اپنے بھائی کو لائیں، یا اپنے پارٹی کے کسی بھی ورکر کو ایز ا لائیں. اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا، کیونکہ ہوگا وہی جو قائد محترم میاں محمد نواز صاحب چاہیں گے. پالیسیاں انہی کی چلیں گی. تو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا کون وزیر اعظم ہوگا. یہ میاں صاحب خود فیصلہ کریں گے، اور جو بھی فیصلہ کریں گے وہ بہترین فیصلہ ہوگا. ٹارگٹ ہے نواز شریف کی حکومت کا سی پیک، اور انشاءاللہ تعالیٰ سی پیک سے ہی سارے راستے ترقی کے کھلیں گے. اجازت دیں، خیال رکھیں، خدا حافظ.